बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मौलाना तारक जमील साहब के हवाले से। दोस्तों मुसलसल आपको पता होगा, जो उनके बयानात सुनते हैं या जो उनके चाहने वाले हैं उनको बखूबी पता है कि उनको एक छोटी सी परेशानी लाहिक है पिछले 30-40 साल से कि वो मुसलसल सर दर्द के पेशेंट हैं। तो हुआ ये दोस्तों कि उसकी वजह से उनको थोड़ा सा सर चकराया और वो गिर गए, उनको थोड़ी बहुत चोटें आई। हमारी दुआ है दोस्तों कि अल्लाह ताला उनको जल्द और जल्द सेहतयाब और सेहत कामला आजला अता फरमाए। दोस्तों बात ये है कि ज़रूरत ये है कि ये एक ऐसी शख्सियत है कि हर दिल अजीज़ शख्सियत है, पुरअमन शख्सियत है, और ये ऐसे ही बाकमाल अंदाज के मालिक है कि उसमें मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, उस सब के लिए नरम गोशा और मोहब्बत का ही पैगाम लेकर आए, और इसी पर वो कारबंद हैं। दोस्तों ये ऐसी शख्सियत है कि इनको सुनकर, इनको चाहकर ऐसे ऐसे लोग राह रास्त पर आए जो भटके हुए थे, जो मेरे जैसे भी भटके हुए थे। दोस्तों ये एक ऐसे शख्सियत हैं, हमें इनकी इतनी ज़रूरत है, उम्मत को इस वक्त इतनी ज़रूरत है कि कोई भी फ़िरके वाला आदमी हो, चाहे वो देवबंदी हो, चाहे वो बरेलवी हो, चाहे वो अहले हदीस हो, चाहे वो शिया हो, कोई भी हो, ये हर किसी के लिए मोहब्बत का पैगाम रखते हैं। और ये तो फरमाते हैं कि आपका फ़िरका जो भी है आप उस पे कायम रहें, लेकिन दूसरे के लिए गुंजाइश को बाकी रखें, दूसरे के लिए रास्ते को बाकी रखें, ताकि उसको भी हदायत का, अगर आप समझते हैं कि वो हदायत पर नहीं है तो उसको भी हदायत का मौका मिले, अगर आप समझते हैं कि वो हदायत पर है तो उसको मज़ीद अल्लाह ताला उसके काम में निखार पैदा करने की उसको तौफीक और अमल अता फरमाए। दोस्तों ये एक ऐसी शख्सियत है कि इनकी वजह से हज़ारों लोग राह रास्ते पर आ गए, भटके हुए रास्ते पर आ गए, और बहुत सारे ऐसे लोग जो इखलाकियात से दूर हो चुके थे, और उनको इखलाक जो है, उनके लिए इखलाक को सीखने का एक ऐसा रास्ता दिया, उनको एक ऐसी उनको वे दी कि बहुत सारे लोग रास्ते को पकड़कर बहुत बड़े आला इखलाक के मालिक हो गए। दोस्तों मैं एक छोटी सी आपको मिसाल देना चाहता हूँ। मैंने एक दोस्त का इंटरव्यू किया, उसने मुझे बताया कि इमरान भाई, मैंने मौलाना की सोहबत में रहकर उनकी तालीमात से बहुत कुछ सीखा, लेकिन उस वक़्त मुझे पता चला कि जब मेरी शादी हुई और मेरा बच्चा पैदा होने वाला हुआ, और जब तक पैदा हुआ, एक उसने अमल किया और उसका पूरा ख़ानदान इख्तलाफात से बच गया, नफ़रतों से बच गया, और उसके घर में मोहब्बत का एक खूबसूरत अमल शुरू हो गया कि अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को मुंतखब फरमाया हुआ है कि जो लोगों के दूसरों के लिए सुकून और मोहब्बत का बायस बनते हैं। वाक़या ये है दोस्तों कि उस दोस्त ने मुझे कहा कि मेरी जब शादी हुई तो हर किसी के घर में जब बहू आ जाती है तो सास ससुर हो या उसकी नंदे हों, देवर जेठ हों, ये पूरा ख़ानदान, उनकी ख्वाहिश ये होती है कि हमें एक फूल सा बच्चा मिले, जिससे हमारे बच्चे की, हमारे घर का एक निज़ाम, ख़ानदान का निज़ाम चले। दोस्तों दोस्त ने मुझे बताया कि इमरान भाई, मुझे अपने ख़ानदान का बहुत ज़्यादा पता है, हमारे मुआशरे में भी यही एक तल्ख़ हकीकत पाई जाती है कि जब कोई औरत उम्मीद से हो जाती है तो हर किसी के माइंड में, बल्कि हर किसी का, घर वालों का दिल ये चाहता है कि बेटा पैदा हो। सास कहती है कि मेरा पोता पैदा हो, तो सब लोग इसी उम्मीद पर ज़्यादा रहते हैं कि बेटा पैदा हो और हमें पहला बेटा अता किया जाए। अल्लाह ताला की तरफ से वो दुआएं भी मांगते हैं, और ये किसी के इख्तियार में तो नहीं होता। अल्लाह ताला ही बेटियां देने वाला है, अल्लाह ताला ही बेटे देने वाला है, वो जिसको चाहे वो दे, लेकिन उम्मीद आने वाली औरत पे लगा दी जाती है। दोस्त मुझे कहने लगे कि हमारे ख़ानदान में ऐसा होता आया था, अभी भी होता है कुछ लोगों में, कि अगर पहले बेटी पैदा हो जाए तो उस औरत को घर में हकीर नज़र से देखा जाता है, उसके साथ जो सलूक है वो उसको कम कर दिया जाता है, उसके लिए परेशानियां जो सी हैं वो बढ़ जाती हैं।
تو دوستوں ہوا یہ کہ اس دوست نے مجھے بتایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں امید لگائی، میری بیوی پریگننٹ ہوئی، تو میں نے گھر والوں میں ایون کہ باہر بھی کہنا شروع کر دیا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ اللہ مجھے بیٹی عطا کرے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت اچھی سوچ تھی میرے اس دوست کی، اور اس نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ اللہ مجھے بیٹی عطا کرے۔ اچھا، وقت گزرتا گیا، کہنے لگا کہ جب یہ وقت نزدیک آتا گیا تو بہت سارے لوگ مجھ سے سوال کرنے لگے، ایون کہ ایک بہت ہی میرے قریبی نے مجھ سے سوال کر دیا کہ تو بیٹی کیوں لینا چاہتا ہے؟ تو کہنے لگا کہ میں نے اس کو کہا کہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میرے گھر میں اللہ تعالیٰ مجھے پہلے رحمت عطا کرے، پھر مجھے نعمت بھی عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ کے گھر میں کون سی کمی ہے؟ لیکن میری خواہش ہے، لیکن جو دے گا وہ تو اللہ ہی دے گا، لیکن میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے رحمت عطا کرے، یعنی کہ بیٹی عطا کرے۔ وقت گزرتا گیا، یہ میری بیوی بھی سب کچھ دیکھتی رہی، اس دوست نے بتایا، اور اس کے گھر والے بھی، باقی لوگ بھی دیکھتے رہے۔ اچھا، ہونا جو اللہ تعالیٰ نے چاہنا تھا وہی ہونا تھا۔ ہوا یہ کہ ایک دن وہ اللہ تعالیٰ نے دن عطا کیا، خیریت سے وہ دن آیا، اللہ تعالیٰ نے فضل و کرم کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک پھول سا ننھا سا بیٹا عطا کر دیا، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اور وہ بیٹا اتنا خوبصورت کہ سب دیکھنے والے خوش ہو گئے، اور سب کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ لیکن دوست مجھے کہنے لگا کہ کہانی میں یہ موڑ اس وقت آتا ہے کہ جب اس کی بیوی اور وہ علیحدہ ایک کمرے میں ہوئے تو مجھے کہنے لگی کہ آپ بیٹے کیوں مانگتے تھے؟ سارے لوگ بیٹے مانگتے ہیں، میں بھی بیٹا مانگتی رہی ہوں اللہ سے، آپ بیٹی کیوں مانگتے رہے ہو؟ تو کہنے لگا کہ اے میری شریک حیات، اللہ تعالیٰ تجھے سکھ اور تجھے سکون عطا کرے کہ میرا بھی یہی دل چاہتا تھا کہ مجھے اللہ بیٹا عطا کرے۔ کون باپ ہے جو یہ چاہتا ہے کہ مجھے بیٹا نہ تھا، اور پھر پہلا بیٹا؟ میرا بھی بہت دل، میں بھی اللہ تعالیٰ سے علیحدہ اکیلے میں یہی دعا مانگتا رہا ہوں کہ اللہ مجھے بیٹی عطا کر، اللہ مجھے بیٹا عطا کر۔ اور یہ لوگوں کے سامنے، اپنے گھر والوں کے سامنے، خاص طور پہ اپنے والدین کے سامنے میں یہ کہتا رہا ہوں کہ مجھے بیٹی عطا کرے اللہ تعالیٰ، کیونکہ اگر بیٹی ہو گئی، میں بیٹا مانگتا رہوں، بیٹی ہو جائے تو کمزور ہو جائے گی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ تو کمزور ہو جائے۔ میری خواہش کو مد نظر رکھ کر وہ اگر بیٹی مجھے اللہ تعالیٰ دے گا تو میرے گھر والے جو ان سے وہ ہاتھ ہولا رکھیں گے، اور ان کی خواہش جب وہ چاہیں گے کہ ہمارا بیٹا یہ چاہ رہا ہے تو آپ کے اوپر پریشر کم آئے گا۔ میں یہ چاہتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جو بھی کام ہے۔ کہنے لگا کہ میری بیوی اتنا روئی کہ اس نے، بیوی ہے میری، اس نے مجھے گلے سے لگا لیا اور کہنے لگی کہ آپ میرے لیے یہاں تک چلے گئے۔ تو پھر مجھے وہ حدیث یاد آتی ہے کہ آپ نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیویاں مردوں کا لباس ہیں اور مرد اپنی بیویوں کا لباس ہیں۔ تو اس مرد نے اپنی بیوی کو اپنے لباس سے ڈھانپا، حالانکہ جو کرنا تھا اللہ نے ہی کرنا تھا۔ اور پھر اس مرد کو اللہ تعالیٰ نے، اس میرے دوست کو اللہ تعالیٰ نے اس کی نیت کا کیسا صلہ اور کیسا پھل عطا کیا کہ اس کو بیٹا ہی عطا کیا۔ لیکن اپنی بیوی کو تنقید سے بچانے کے لیے، مشکلوں سے بچانے کے لیے وہ 9 ماہ بیٹی ہی مانگتا رہا لوگوں کے سامنے۔ کہنے لگا کہ مجھے مولانا طارق جمیل کی صحبت میں آنے سے یہ اخلاقیات ملے ہیں کہ میں نے ان سے بارہا سنا کہ بیٹیاں جننے والی عورتوں کی عزت کم کی جاتی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو دوستو، میری دعا ہے کہ ایسی شخصیت کو اللہ تعالیٰ ہمارے بیچ میں تا دیر موجود فرمائے۔ مرنا تو برحق ہے، ایک دن سب نے جانا ہے، میں نے بھی جانا ہے، میرے والدین نے بھی جانا ہے، بہت سارے لوگ چلے گئے، بہت ساری عظیم ہستیاں چلی گئی، انہوں نے بھی جانا ہے۔ لیکن دعا یہ ہے دوستو کہ لا دیر، زیادہ دیر تک ہمیں ایسی شخصیت کا، اس شخصیت کا سایہ اور اس کے علم سے فیض یاب ہونے کی ہمیں زیادہ سے زیادہ ٹائم دیں۔ اور میرے دوستو، آپ بھی ایسے ہی تعلیمات کو فالو کریں اور اس کو سمجھیں۔ اور پھر میں دوبارہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یاب عطا کرے۔ السلام علیکم۔